توہا او نطق بولنے والا حسن حسین دا چہرہ ویکھ کے تے او وحی الہی دی گفتگو دا سلسلہ منقطع کرے، گل چھوڑ کے دوڑ کے حسن نو وی تے حسین نو سینے نال لا کے بال تے سنگے، خوشبو آپ سنگ دے بچیاں دی، زلفاں دی خوشبو سنگ دے، تے توں حسن حسین واسطے ڈاکٹر نائک ہے نالائک، تو نائک نہیں ہے تو نالائک ہے، تو آکھے کہ شہزادیاں دی دو جنگ گئی، یزید نو تو شہزادہ آکھیا حسین دے مقابلے، بڑے افسوس دی گل ہے، تو پڑھیا لکھیا آدمی ہے، میں تینوں اور کچھ نہ آکھ سکدا، لیکن میں اے آکھساں کہ تیرا علم بڑا گندا ہے، اے جڑا علم ہے اے تیرے اپنے ذہن دی پلیتی ہے، اے تیرا علم نہیں، اور میں گزارش کروں گا پاکستان کے سامعین جو ڈاکٹر نائک کا خطاب سنتے ہیں اور اس کے حق میں رتب اللسان ہیں کہ یہ اہل بیت کا احترام نہیں کرتا، حسن اور حسین کے لیے وہ لفظ استعمال نہیں کرتا، اور یزید کو کہتا ہے کہ شہزادے ہیں، اور رضی اللہ کے لیے، رضی اللہ یزید کے لیے، اللہ راضی ہے، یزید سے راضی ہے جس نے حسین کو بے گناہ قتل کر دیا، بے گناہ کو قتل کر دیا جائے، کوئی آدمی بھی ہو، چھوٹے طبقے کا بھی ہو، اللہ اس کو بھی نہیں بخشے گا، پھر کملی والے کے نواسے کو ہے جی، جس کا استقبال کملی والا کرے، تو کہے بڑے افسوس کی بات ہے، ہاں بھیجوں یزیدیت پہ نہ کیوں لعنت ہے نصیر، یہ دشمنی ہے اور میرے گھر کے ساتھ ہے، میں اسا کہنا شہزادہ ہے، شہزادہ ہے کہ میں پیش کر رہا ہوں اچھا شعر ہے کسی دا، ہاں جی تو کہندا ہے شہزادہ ہے، سن غم حسین ہر ایک شہر ہر دیار گیا، جا پوری دنیا تے پھر حسین دا غم پاکستان چ نہیں پوری دنیا چ ویکھ، نسل کوئی زبان کوئی خطہ او نہیں جتھے حسین دا غم نہیں، غم حسین ہر ایک شہر ہر دیار گیا، جہاں نہ قافلہ پہنچا وہاں غبار گیا، غم حسین ہر ایک شہر ہر دیار گیا، جہاں نہ قافلہ پہنچا وہاں غبار گیا، تھی کربلا میں اگر جنگ شاہزادوں میں، تھی کربلا میں اگر جنگ شاہزادوں کی، قلم میں دم ہے تو لکھو حسین ہار گیا، سمجھ آئی؟